مدنی پھول بس مدنی چمنستان ہے باپا کے مدنی پھول. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. باپا کل والے تو جو حاضر تھے ان میں سے کسی نے امامے کا تحفہ آپ سے حاصل کیا, کسی نے داڑھی کا تحفہ حاصل کیا, کسی نے زلفوں کا تحفہ حاصل کیا. آج دیکھیں باپا کیا کیا تحفہ حاصل کرتے ہیں. یہ کیا کیا لیں گے اب دیکھو, زلفیں, داڑھی, امامہ شریف, مدنی قافلے, مدنی انعامات, نیکی کی دعوت, علاقہ دورہ 12 ماہ 25 ماہ, وقفہ مدینہ. ایک وقفہ مدینہ کی پہلے سے ترکیب میں ہے وقفہ مدینہ کی, اب 12 ماہ دیں گے. کب؟ اچھا اب وقفہ مدینہ ہوں گے انشاءاللہ. وقفہ مدینہ یعنی اب زندگی بھر دعوت اسلامی کا مدنی کام کریں گے, اور کوئی کام نہیں, کاروبار وغیرہ کچھ بھی نہیں, مدنی کام. ماشاءاللہ یہاں کافی باب الاسلام کے اسلامی بھائی ہیں. جب یہ نیٹ پر آتے ہیں نا آپ لوگ, تو باب المدینہ اور باب الاسلام کے مطلب اسکرین پر جو مناظر ہوتے ہیں دونوں میں بڑا فرق ہوتا ہے. باب المدینہ میں سفید چادریں, سبز امامیں کافی نظر آتی ہیں, آپ کے باب الاسلام میں کم, ننگے سر یا آئینے والی ٹوپیاں, پتہ نہیں اس کو آپ کیا بولتے ہیں, یہ اس طرح کا ہوتا ہے. رنگین شاہ, ادھر والے سفید کپڑے والے ہوتے ہیں, ایک تعداد. مطلب یہ کیسے, یہ فرق کیسے ختم ہو بھائی, کوئی صورت کہ باب الاسلام بھی مدینہ مدینہ ہو جائے, مدنی رنگ میں رنگ جائیں. اب کیا آپ کے یہاں تو امامہ باندھ بھی مان کر آتے بھی, اب میں بولتا رہتا ہوں تو, لیکن ایسا ہی ہوتا ہوگا کہ وہ کسی کا مانگ کے لے لیا یا ویسے ہی رکھا ہے, تو کبھی سال 6 مہینے میں موقع ملا ایسا باندھ لیا. مستقل باندھنے کی سنت کون ادا کرے؟ وہ ہے سچنا ہے بھائی مستقل. اب جو جنہوں نے باندھا ہے وہ بھی نیت کرے نا کہ مستقل, بھلے سوتے وقت اتار دیں. زلفیں وہ دو چار ہی ہیں زلفوں والے, تو یہ زلفیں بڑھانے کی نیت, آج سے اب زلفیں بڑھیں گی انشاءاللہ. زلفیں بڑھیں گی تو داڑھی اندر شوڑے کے بڑھیں گی. تو جنہوں نے داڑھی نہیں رکھی, انہیں ایک انہیں منڈوا دی یا ایک مٹھی سے گھٹا دی چھوٹی چھوٹی رکھی, تو یہ حرام ہے, جہنم میں لے جانے والا کام ہے. تو اس سے توبہ بھی کرنی چاہیے, بڑے افضل دن ہیں. آج کل جو دن چل رہے ہیں وہ بہت ہی برکت والے دن ہیں. رمضان المبارک کے بعد یہ ذوالحجہ کے 10 دن ہوتے ہیں, یہ بہت افضل حدیث شریف میں ان کو کہا گیا. تو انشاءاللہ ان دنوں میں نیت فرما لیں گے بڑی برکتیں پائیں گے. جب تک منڈائی تھی اب تک تو اس کی توبہ بھی کر لیں, اور آج سے پکا عہد کر لیں گے انشاءاللہ ایک مٹھی داڑھی ہوگی. جو منڈواتے ہیں یا گھٹاتے ہیں وہ اگر ہاتھ اٹھائیں گے نا کہ ہم انشاءاللہ آج سے ایک مٹھی رکھیں گے, لیکن میں نے یہ پہلے ہی عرض کر دیا تھا کہ نیت وہ ہے جو دل کا ارادہ ہو. دل میں یوں ہے کہ میں نے یہ کرنا تو نہیں ہے, اور پھر خامخا ہاتھ اٹھا دیا تو ایک اور گناہ ہو جائے گا. دوسروں پر اظہار کیا ہے نا, دھوکہ دیا کہ میں رکھوں گا, اور دل میں یہ کہ میں رکھوں گا تھوڑی,
نہیں رکھوں گا تو یہ مولانا میرے کو لیکچر دیتے رہیں گے. تو نہیں, جھوٹ نہیں, سچی نیت ہے تو ہی ہاتھ اٹھائے. اب کون کون نیت کرتا ہے سچی کہ آج سے بس گردن کٹے تو کٹے, نہ میں مصطفیٰ پر اب آقا کی محبت کی نشانی نہ کٹے نہ ایک مٹھی سے گھٹے. جنہوں نے رکھی ہے ماشاءاللہ انہوں نے رکھی ہے, جنہوں نے نہیں رکھی وہ ہاتھ اٹھائے. جنہوں نے ایک مٹھی نہیں رکھی انشاءاللہ ماشاءاللہ انشاءاللہ مرحبا. باپا یہاں امامی کی نیتوں کا سلسلہ ہے, زلفوں کی نیتوں کا سلسلہ ہے, داڑھی شریف کے حوالے سے نیتیں کرائی جا رہی ہیں. یعنی ایک فرد نماز بھی پڑھے, روزہ بھی رکھے, داڑھی بھی ہو, زلفے بھی ہوں, امامہ بھی ہو, سفید لباس بھی ہو, چادر بھی ہو, اب کیا ایسا ذہن نہیں بنتا کہ بھائی آج کے دور میں تو نماز پڑھنا ہی بہت بڑی بات ہے, تو یہ اس کے ساتھ یہ ساری چیزیں اور یہ چیزیں, ہم نماز پڑھ لیں تو بہت بڑی بات ہے, اب امامہ بھی پہنے, داڑھی بھی رکھیں, سفید چادر بھی ہو, مدنی حلیہ بھی ہو, تو آپ اس ایسی اگر کسی کی سوچو تو اس حوالے سے آپ کیا مدنی پھول دیں گے؟ راہ خدا میں جو جان قربان کر دے نا وہ بھی بڑی بات نہیں ہے, بڑی بات ہے ہی نہیں. جان دی دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ کہ حق ادا نہ ہوا. اگر ہم سارا دن رات اللہ کی عبادت کرتے رہیں کرتے رہیں, ہزاروں لاکھوں سال عبادت کرتے رہیں, تب بھی اس کی عطا کردہ نعمتوں کا شکر ہم ادا نہیں کر سکتے. ایک ایک سانس میں شکر ہے, لمحہ لمحہ شکر ہے, اتنی نعمت ہے کہ ایک ایک روئیں میں ہمارے, ایک ایک لمحے میں, ایک ایک سانس میں اللہ کی نعمتیں, اس کی سمجھ ہمارے اندر نہیں ہے. اب ہوا ہے یہ بھی اللہ کی نعمت ہے, اگر یہ رک جائے تو کیسا ہو, ایک منٹ کے لیے رک جائے کیا شروع ہوا. پانی کہے کہ قطرہ اللہ کی نعمت ہے, اگر پانی بند ہو جائے کیسی پریشانی ہوتی ہے. اسی طرح کھانا یہ اللہ کی نعمت ہے, پھر اس کا نکل جانا واپس یہ بھی اللہ کی نعمت ہے, یہ کھانا اندر گیا اب رک گیا تو کیسی پریشانی ہوگی. پانی پیا یہ بھی اللہ کی نعمت, وہ نکل گیا یہ بھی نعمت, اگر نہ نکلتا تو کیا ہوتا. تو ہر لمحے ہر گھڑی اس کا شکر ہے. تو ایک بزرگ نے ایک مزدور کو دیکھا, وہ سامان اٹھائے ہوئے جا رہا تھا اور الحمدللہ استغفر اللہ الحمدللہ استغفر اللہ یہ پڑھے جا رہا تھا. آپ بڑے متاثر ہوئے, ان سے فرمایا کہ آپ اور کوئی کام بھی جانتے ہیں؟ بولا میں قرآن کریم پڑھانا جانتا ہوں. بولا آپ وہ کام کیوں نہیں کرتے, اتنا محنت کا کام کرتے ہیں یہ مزدوری کا. انہوں نے فرمایا کہ دراصل بات یہ ہے کہ نعمتوں اور گناہوں کے بیچ میں ہوں میں, تو اس لیے وہ مزدوری کرتے ہوئے مجھے یہ موقع مل جاتا ہے نہ مال اٹھا کر آنا جانا, کہ میں اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا رہتا ہوں الحمدللہ کہہ کر اور استغفر اللہ کہہ کر توبہ کرتا رہتا ہوں. تو بزرگ بہت متاثر ہوئے کہ دیکھو تم سے تو یہ سمجھدار ہے. عاجزی کے طور پہ انہوں نے فرمایا, یوں ہر وقت اللہ کا شکر, ہر معاملے میں اللہ کا شکر. تو ہم اللہ کا کرم ہے کہ ہماری ٹانگیں سلامت ہیں, نہیں تو بیچارے باز ہوتے ہیں جن کی ٹانگیں کٹ جاتی ہیں, ٹوٹ جاتی ہیں یا ہوتی ہیں تو دردوں کی وجہ سے چل نہیں سکتا, یہ چلنے میں اس کو تکلیف. ہم صحت کی نعمت سے مالا مال ہیں. اچھا بیمار بھی ہیں تو ہم سے بڑے بیمار اور بھی تو ہوتے ہیں, ایک سے ایک بڑھ کر بیمار ہوتا ہے, مریض ہوتا ہے, تکلیف والا ہوتا ہے. تو یوں نعمت ہی نعمت ہے, نعمت ہی نعمت ہے. پھر یہ کہ اس وقت ہمارا یہاں مل کر بیٹھنا یہ بھی اللہ کی نعمت ہے, اس پر بھی شکر ادا ہو. کہ جہاں اس وقت لاکھوں بندے نیند کی آغوش میں ہیں, وہاں اللہ نے ہمیں یہ سعادت بخشی کہ ہم اس کے دین کی باتیں سن رہے ہیں, سحری کی سعادت حاصل کی, کل کے روزے کی نیت ہم نے کی, یہ سب نعمتیں ہیں.
بلکہ اس کا شکر ادا کیا تو یہ بھی نعمت ہے کہ اس نے شکر ادا کرنے کی توفیق والی نعمت ہمیں عطا کی. یہ کہنا کہ اب بس نماز پڑھ لیں یہ کافی ہے, اب داڑھی بھی رکھو تو امامہ بھی باندھو تو یہ بس نماز ہی بہت ہے, تو یہ کبھی بھی کوئی سمجھدار آدمی نہیں کہے گا, اہل علم نہیں کہے گا, جس کو علم دین ہوگا وہ کبھی بھی نہیں کہے گا, نہ کوئی عالم دین کہے گا, نہ کوئی خوف خدا والا ایسی بات کرے گا. یہ بات وہی کرے گا کہ جو غفلت کا شکار ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے بارے میں سمجھ نہیں آتی. قرآن کریم نے حکم فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے جن اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا. تو عبادت صرف نماز ہی پر تو موقوف نہیں ہے نا, اور بھی تو بہت ساری عبادتیں. تو سچی بات یہ ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے داڑھی رکھنا بھی عبادت ہے, امامہ شریف بھی اگر کوئی اللہ کی رضا کے لیے باندھتا ہے, یہ سنت ادا کرنا یہ بھی عبادت ہے. عبادت تو بہت مفہوم وسیع ہے, اللہ کی رضا کے لیے جو بھی کام کیا جائے وہ عبادت ہے. تو اس لیے ہرگز یہ نہیں کہنا چاہیے کہ بس اب اتنا کر لیا اب بس, اتنا اتنا کر لیا اب بس, بس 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 اب میں نے بس یار یہی بہت ہے. تو یہ بہت بڑی نادانی, غفلت غفلت غفلت. ہر نیکی کرنی چاہیے کہ نہ جانے کون سی نیکی اللہ قبول فرما لے, ہر گناہ سے بچنا چاہیے کہ نہ جانے کون سے گناہ پر وہ ناراض ہو کر وہ عذاب میں ڈال دے. کہ حدیث پاک نقل کی ہے انہوں نے, حضرت ابو یوسف محمد شریف کوٹلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو خلیفہ اعلی حضرت تھے, مضمون یہ روایت کا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رضا یعنی اپنی خوشی خوشنودی کو نیکیوں میں پوشیدہ رکھا ہے یعنی چھپا کے رکھا ہے, اپنی ناراضی کو گناہوں میں چھپا کر رکھا ہے, اپنے اولیاء کو بندوں میں چھپا کر رکھا ہے. اس کا خلاصہ انہوں نے یوں کیا ہے کہ کوئی سی بھی نیکی اللہ قبول کر لے اور یہ پتہ نہیں چلتا بندے کو خفیہ تدبیر اس کی کیا ہے, تو اس لیے بندے کو ہر نیکی کرنی چاہیے, گویا کسی بھی نیکی کو کافی نہیں سمجھنا چاہیے. کہ بظاہر بڑی بڑی نیکیاں نظر آتی ہیں وہ ہو سکتا ہے قبول نہ ہو, تو کوئی بظاہر چھوٹی نیکی ہو وہ قبول ہو جائے. جیسا کہ حدیث میں ہے کہ ایک شخص نے راستے میں کانٹے دار شاخ پڑی تھی, اس کو اس نیت سے ہٹایا تاکہ کہ مسلمانوں کے راستے میں پڑی ہے کسی کے پاؤں میں لگ جائے گی, سائڈ پہ کر دیا. اللہ تعالیٰ کو اس کا یہ عمل پسند آ گیا, یہ نیکی پسند آ گیا, اور اللہ تعالیٰ نے اس کی مغفرت فرما دی. ایسی بہت ساری مطلب ایسی اہم روایتیں کہ جس میں بظاہر چھوٹی نظر آنے والی نیکی جو ہے وہ کام کر گئی. تو کسی بھی نیکی کو حقیر نہ جانے چھوٹا نہ جانے کرے, اور یہ نہ کہے کہ بس یہی کرتے ہیں بہت ہے, معاذ اللہ. اسی طرح گناہ, تو کوئی سا بھی گناہ ہو وہ ہلاک کرنے کے لیے کافی ہے. گودام ہے روئی کا, اس میں آپ تیل جلا کر یا پیٹرول چھڑک کر آگ لگائیں تو بھی کیا, اور ایک چنگاری رکھ دیں تو بھی کیا, بلکہ ایسی جگہوں پر تو لکھا ہوتا ہے نو اسموکنگ, یا سگریٹ پینا بھی منع ہے, یا کہیں بھول کر کوئی سگریٹ ڈال دے گا تو آگ لگ جائے گی. تو پتہ چلا آگ جلانے کے لیے پیٹرول چھڑکنا اور باقاعدہ تیلی جلا کر ڈالنا یہ ضروری نہیں ہے, آگ معمولی سی آگ بھی وہ کافی ہوتی ہے آگ جلانے کے لیے. تو جس طرح یہ تھوڑی سی آگ بھی خطرناک ہے, اسی طرح یوں سمجھو کہ تھوڑا سا گناہ بھی خطرناک ہے. ہو سکتا ہے صغیرہ گناہ چھوٹا گناہ اسی پر اللہ ناراض ہو کر پکڑ کر جہنم کے عذاب میں مبتلا کر دے. اور سب سے ہلکا عذاب اس کا یہ ہے کہ جس کو عذاب ہوگا اس کے پاؤں میں آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی, جس سے اس کا دماغ پتیلی کی طرح کھولتا ہوگا. تو آپ بتائیے کہ کون برداشت کر سکے, سب سے چھوٹا عذاب ہلکا عذاب, سوال ہی نہیں کوئی برداشت کر سکے. اس لیے ہر گناہ سے بچنا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے اولیاء کو بندوں میں پوشیدہ رکھا ہے,
اس کی حکمت یہ بیان کی گئی کہ ہر نیک بندے کا احترام کریں، کہ شاید ہو سکتا ہے یہی اللہ کا نیک بندہ، یہی ولی ہو، وہ ولی ہو، شاید وہ ولی ہو. تو ہر نیک بندہ جو شریعت سنت کا پابند ہو اس کا احترام بجا لائے، اس کی توہین نہ کرے، کہ دل آزاری نہ کرے، کہ اس کے بارے میں حسن ظن رکھے کہ شاید ہو سکتا ہے یہ اللہ کا کوئی مقبول بندہ ہو. ہم ایک دوسرے کو معاذ اللہ بعض اوقات حقیر سمجھتے ہیں، یار یہ ہے کیا، چھوڑو یار میں اس کو جانتا ہوں، اب آپ کیا جانتے ہو، کیا پتہ اللہ کی بارگاہ میں یہی مقبول ہو. تو کسی کو بھی حقارت سے ہمیں نہیں دیکھنا چاہیے. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز و جل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. باپا بھی آپ نے جو واقعہ سنایا کہ وہ بزرگ مزدور جو استغفار بھی کرتے، شکر بھی کرتے، رب تعالی کی حمد بھی کرتے، اب یوں تو ہمارا سلسلہ نہیں چل سکتا کہ ہم ہر وقت الحمدللہ استغفر اللہ کہتے رہیں. تو ہم حمد یعنی شکر اور استغفار کو کس طرح معمول بنا سکتے ہیں؟ سر مسئلہ یہ کہ اصل شکر تو وہی ہے، حقیقی شکر، کہ اللہ تعالی نے جیسے اعضاء دیے تو ان کا شکر یہ ہے کہ ان کو نافرمانیوں سے بچائیں. تو صحیح معنوں میں شکر گزار وہ ہے کہ جو اللہ تعالی کی نافرمانیوں سے بچا رہے. تو استغفار چلیے ان کی طرح نہ صحیح، لیکن وقتاً فوقتاً یاد آئے تو آدمی کر تو لے. واقعی نعمتیں اتنی ہم کو دی گئی ہیں کہ ہم اس سے، اس کے شکر سے عہدہ برا ہو نہیں سکتے، فارغ نہیں ہو سکتے. بلکہ بندہ بھی کوئی ہم پر احسان کرے تو اس کا بھی شکر ادا کرے، لیکن ہم کرتے ہی نہیں ہیں. جیسے کسی نے کھانا کھلایا تو اس کا شکر ادا ہونا چاہیے کہ یہ گھر اس نے ہم پر احسان کیا. کسی نے پانی پلایا تو اس کا شکر ادا کرے کہ اس نے پانی پلانے کا ایک ہم پر احسان کیا. حدیث شریف میں من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، کہ جو بندے کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ تعالی کا بھی شکر ادا نہیں کرتا. تو اب یہ کہ ہم بندوں کا بھی شکر ادا نہیں کرتے، قدم قدم پر بندوں کا ہم پر احسان ہوتا ہے، کبھی کوئی تحفہ دے دیتا ہے، کبھی کوئی ہم کو جگہ اس نے خالی کر دی کہ آپ آئیے یہاں بیٹھ جائیے، یہ اس نے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا، احسان کیا، تو اس کو جزاک اللہ کہنا چاہیے، شکریہ. جزاک اللہ کہنا بھی ایک شکریہ ہی ہے، اس کو ہم نے دعا دی کہ اللہ آپ کو جزاک خیر دے. کسی نے گاڑی چلا رہا تھا اور ہم کو راستہ دے دے کر، جزاک اللہ ہونا چاہیے، شکر ادا. بہت سارے احسانات ہمارے ساتھ اسلام بھائی بلکہ عام لوگ بھی بارہا کرتے رہتے ہیں. قربانی کا دین آ گیا، کسی نے آپ کو گوشت پیش کیا، قربانی کا احسان کیا نا آپ پر، جزاک اللہ، شکریہ بھائی جان، بہت بہت شکریہ. مگر ہمارے یہاں یہ رواج نہیں ہے، بالکل رواج نہیں ہے شکر ادا کرنے کا، بہت ہی کم رواج رہ گیا. پھر یہ کہ اگر کوئی بڑا مبہدار شخص ہے تو اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں، عام آدمی کا کم شکر ادا کرتے ہیں اس کو اچھا لگانے کے لیے. جیسے بیمار بھی اگر کوئی بڑا آدمی ہو جائے نا بیمار، یا اس کے یہاں میت ہو جائے تو سارے پہنچتے ہیں، سارے اس کی ہمدردی کرتے ہیں. غریب بیچارہ بیمار ہو جائے یا اس کے کوئی فوت وفات ہو جائے اس کے یہاں، پھر ہماری وہ اس کے ساتھ ہمدردیاں کم ہوتی ہیں، اس کو نہیں پوچھتے. خالی پھڑیا ہو جائے کسی وزیر صاحب کو تو پھر کتنے لوگ اس کو ٹیلی فون کرتے ہوں گے، ٹیلی گرام کرتے ہوں گے، یا پتہ نہیں میل کرتے ہوں گے، کہ طبیعت پوچھتے ہوں گے کہ صاحب آپ کی پھڑیا کیسی ہے. بیچارے عام آدمی کے گھر میت ہو جائے تو پوچھنے والا کوئی نہیں، بیچارہ مہینوں تک پڑا رہے بستر میں تو اس کو کوئی گھاس ڈالنے والا نہیں. ہمارے یہاں یہ کیفیت پائی جاتی ہے، افسوس. تو ہمدردی، خود بیمار ہو جاتے ہیں تب بھی ہمدردی نہیں، رائے ذہن نہ ہونے کے برابر ہے، کیا کریں اس کا علاج، کوئی علاج بھی سمجھ میں نہیں آتا. میں نے اتنی بار یہ باتیں پہلی بار تھوڑی عرض کر رہا ہوں،
کرتا رہتا ہوں. کیا کیا جائے آپ یہ حل بتائیں یار. غمخواری کا ذہن کیسے بنے, اسلامی بھائیوں کی دل جوئی کا کیسے ایک سلسلہ چلے مسلمانوں میں کہ ایک دوسرے کے ہم ہمدرد بن جائیں, ہے نا, ہمدرد بن جائیں. تو آپ پہلا کام یہ کرنا ہے کہ اپنے جاننے والوں میں یہ غور کریں کہ کوئی بیمار تو نہیں, کوئی پریشان ہے, کسی کے گھر میں ایسا مرض ہے جس کی وجہ سے ٹینشن ہو, تو آپ پہلے اس کو ذہن میں لائیں, پھر اس کے چاہے مل کر چاہے فون کے ذریعے جیسے بھی ممکن ہو کوئی ترکیب فرمائیں. اب قوم کو ساری اور عیادت تعزیت, مگر ترتیب آپا نے ہمیں سمجھا دی ہے کہ صرف بڑے اور امیر لوگوں ہی کی طرف ہمارا رجحان نہیں ہونا چاہیے, غریب نے کیا قصور کیا ہے. اصل و غریب امیر کا یوں ہوتا ہے کہ مالدار دیتا ہے چندہ, ارباب اقتدار یا افسران ہوتے ہیں یہ اپنا کام کروا دیں گے. دعوت اسلامی کو فائدہ ہوا, ہاں دعوت اسلامی میں فائدہ ہوگا, آپ کا فون چلا جائے گا, بس یہ ہو جائے گا. وہ اپنی جگہ پر ہے پاپا, مگر یہ غریب بھرتا کون ہے؟ اجتماع کو غریب بھرتے ہیں. ہمارے جامعات غریبوں سے بھرے ہوئے ہیں, ہمارے مدارس غریبوں سے بھرے ہوئے ہیں. قافلے میں کوئی مالدار پاگل ہو گیا جو ہمارے ساتھ قافلے میں سفر کرے؟ آپ نے غریب کرتے ہیں, آپ نے جن کے پاس کھانے کو نہیں ہو تو وہ کرتے ہیں. پاپا مجھے یہ فرمائیے کہ مالدار کام آپ نے یہ کب فرمایا ہے؟ ماشاء اللہ کبھی کوئی کر لے تو کر لے. پاپا آپ نے کب فرمایا ہے کہ بڑے لوگ یا امیر لوگ یا اس طرح کے ہیں ان کی نہ عیادت کرو نہ تعزیت کرو نہ ان کی غمخواری کرو؟ نہیں کرنی چاہیے, لیکن مسئلہ یہ کہ غریبوں کو نظر انداز کیا جا رہا ہے اور ان کی طرف ان کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے. غریبوں کو فوقیت دینی. جی ہاں, یہ رجحان وجہ یہی ہے کہ یہ کام آئے گا, یہ اپنے کو پلاٹ دلا دے گا, یہ مسجد دلا دے گا. یہ سارے مفاد پرست ہوتے ہیں عام طور پہ, سارے اپنا مطلب ہی دیکھتے ہیں. مطلب یہ کہ یہ ہم نے یہ فیضان مدینہ بنایا نا, یہ اس وقت ہم نے دیکھا کہ سائیکلوں پر دیوانے جاتے تھے, ایک ایک روپے کی رسیدیں پھاڑتے تھے. یہ کھڑا ہوا ہے نا, اس وقت تھوڑی مالدار جو ہم کو آٹیاں مارتے تھے نا, یہ اس کے بھی تجربے ہیں. ابھی اس کا وقت نہیں ہے بیان کرنے کا. یہ ہاں اللہ کا کرم ہے کہ یہ سارا غریب کر رہے ہیں. خیر جو مالدار دیتے ہیں اللہ ان کو بھی قبول فرمائے, ہر مالدار برا بھی نہیں ہے. تو یہ فضیلت میں عرض کر دوں غم خواری کی دل جوئی کی, کہ حدیث شریف میں یہ مضمون ہے کہ فرائض کے بعد سب سے افضل عمل مسلمان کے دل کو خوش کرنا. تو کسی کے ہم عیادت کریں گے اس کا دل خوش ہوتا ہے, بیٹے کی عیادت کریں گے تو بیٹے کے ساتھ ساتھ اس کے باپ کا دل بھی خوش ہوگا, بوڑھوں کی بیچاروں کی نہیں غمخواری ہوتی, بوڑھوں کو بھی نہیں دیکھتے عام طور پر. جوان بیٹا ہے تو اس کو خوش کرنے کے لیے دیکھ لیں تو الگ بات ہے, جبکہ ہو پارٹی یا کوئی پولیس کا افسر ہو یا فوج کا افسر ہو یا کوئی ایم این اے ایم پی اے ہو تو ان کے یہاں بڑا ہوتا ہے حساب کتاب, غریبوں کو نہیں پوچھتے. یہ بہت دل جلانے والی باتیں ہیں, اللہ کرے کہ دل میں اتر جائے میری بات. انشاءاللہ غریبوں کو بھی پوچھیں گے, امیروں کو بھی پوچھیں گے, مگر غریبوں کو پہلے امیروں کو بعد میں, ان کو سیکنڈ پوزیشن. عیادت کے مدنی پھول, یہ غمخواری کے عیادت کے, یہ اس میں اپنے نہر کی صدائیں کے آخر میں یہ رسالہ لیے اور پڑھیں بھی اس کو, توبہ پر بہترین رسالہ یہ. جزاک اللہ خیر آپ کا. آمین. اب بھی ایک کوئی قافلے کا دے دو نا, جاتے جاتے سبحان اللہ, میں تو قافلے والا ہوں, ہر مہینے 3 دن سفر کی پکی پکی انشاءاللہ. مسلک کا تو امام ہے نیاز قادری, مسلک کا تو امام ہے نیاز قادری, تدبیر تیری تام ہے الیاس قادری, تدبیر تیری تام ہے الیاس قادری, فکر رضا کو کر دیا عالم پہ عاشقاں, یہ تیرا اونچا کام ہے الیاس قادری. ہوتے کیا عالی شان ہے باپا
مدنی پھول بس مدنی چمنستان ہے باپا کے مدنی پھول۔